بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. لبیک یا حسین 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 قرآن پڑھایا ہے ایمان بتایا ہے علی علی مولا علی علی مولا قرآن پڑھایا ہے ایمان بتایا ہے عمرہ کے گھرانے نے اسلام بچایا ہے علی علی مولا علی علی مولا علی علی مولا بڑا محبوب گھرانا ابو طالب کا گھرانا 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 غلام ان کا ہے زمانہ ابو طالب کا گھرانا بڑا محبوب گھرانا ابو طالب کا گھرانا بڑا محبوب گھرانا ابو طالب کا گھرانا کیا ہر کام اسی کی رضا میں راضی رہ کر خدا کے دین کی خاطر ہزاروں صدمے سہ کر کرے ہر دم شکرانہ ابو طالب کا گھرانا بڑا محبوب گھرانا ابو طالب کا گھرانا بڑا محبوب گھرانا ابو طالب کا گھرانا رسالت ہو کے امامات ولایت ہو کے طہارت شرافت ہو کے صداقت سخاوت ہو کے شجاعت ہر ایک عظمت کا ٹھکانا ابو طالب کا گھرانا بڑا محبوب گھرانا ابو طالب کا گھرانا بڑا محبوب گھرانا ابو طالب کا گھرانا ہاں کدی منبر تے کھڑ کے کدی میدان تے لڑ کے کدی نیزے تے چڑھ کے کدی خطبے پڑھ کے سکھاوے دین بچانا ابو طالب دا گھرانا بڑا محبوب گھرانا ابو طالب دا گھرانا بڑا محبوب گھرانا ابو طالب دا گھرانا کدی بڑ پاک محمد کدی بڑ حیدر صفدر کدی شبیر تے مہدی دی صورت دنیا اندر ہے جیندا آنا جانا ابو طالب دا گھرانا بڑا محبوب گھرانا ابو طالب کا گھرانا بڑا محبوب گھرانا ابو طالب کا گھرانا دیے راہب کو بیٹے کیا بے زر کو بوزر دیے ہے فطر اس کو پر جگایا حر کا مقدر یہ ہے سخیوں کا گھرانا ابو طالب کا گھرانا بڑا